अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फारूक। नेल्सन मंडेला का कॉल है कि इनकलाबी सूली चढ़ जाता है मगर अपने नज़रिए को बेआबरू नहीं करता। वो जीता है तो इनकलाब के लिए, वो मरता है तो इनकलाब के लिए। इनकलाब ही उसकी ज़िंदगी होती है और इनकलाब ही उसकी मौत होती है। तारीख़ गवाह है कि आज तक कोई भी सियासतदान इनकलाबी नहीं बन सका। पहले वो इनकलाबी होता है और फिर वो सियासतदान बनता है और कामयाब सियासतदान बनता है। तारीख़ में इस तरह की ढेरों मिसालें मौजूद हैं, मगर कोई सियासतदान जो है ना इनकलाबी नहीं हो सका। जो पूरी दुनिया के जितने भी इनकलाबी हैं उनका मुर्शिद है विलियम वॉल्स। ये स्कॉटलैंड की जो तहरीक आज़ादी थी, इंग्लैंड से वो के ख़िलाफ़ तहरीक चला रहे थे, उसके बानियों में से था। वो बहुत बड़ा इनकलाबी था। पूरी दुनिया के इनकलाबी उसे अपना मुर्शिद मानते हैं। उसका मानना था कि मरते तो सब हैं मगर मैटर ये करता है कि कौन, कैसे और क्यों मरा। विलियम वॉल्स 35 बरस तक जिंदा रहा मगर तारीख़ उसे मिटा नहीं सकी, उसे मार नहीं सकी। वो तख्ता-ए-दार के ऊपर खड़ा था, मौत उसके सर के ऊपर मंडला रही थी मगर उसने अपने लिए रहम नहीं मांगा, अपने कौम के लिए आज़ादी मांगी। वो मरते हुए भी अपने नज़रियात से नहीं फिरा। यही पूरी दुनिया के इनकलाबियों का शेवा है। मगर अलमिया हमारा ये है कि हमारे यहाँ जितने भी इनकलाबी आए उनके दावे खोखले थे, उनके वादे झूठे थे। उनका जो इनकलाब था वो इनकलाब नहीं था। बेसिकली वो उनके अंदर का गुबार था, वो उनको ताकत हासिल करने का जो एक उनकी ख्वाहिश थी, इक़्तिदार के सिंहासन पे बैठने की आरज़ू थी। हमारे इनकलाबियों ने ना कोई फ़्रांस का इनकलाब पढ़ा, ना चाइना का, ना ईरान का, ना टर्की का, ना रशिया का। दुनिया में इतने बड़े बड़े इनकलाब आए मगर उनको नहीं पता इनकलाब होता क्या है। हमारे यहाँ जो इनकलाब जो रिसेंट, जो अगर आप माजी के अंदर जाके देखें, झांकें, तो वही इनकलाब था जो पीटीआई के लोगों ने हमें इनकलाब दिखाया। बड़े बड़े उन्होंने दावे किए, बड़े बड़े नारे लगाए, सब्ज़ बाग दिखाए, लोगों को बताया कि यहाँ पे करप्शन ख़त्म हो जाएगी, यहाँ पे अकरबा परवरी ख़त्म हो जाएगी, यहाँ पे लोगों को इंसाफ मिलेगा, लोगों को मईशत ठीक होगी इस मुल्क के अंदर। और जब करप्शन ख़त्म होगी तो इस मुल्क के सारे मसाइल धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। यहाँ पे जो अपनी मन मर्ज़ी की जो अपॉइंटमेंट्स नहीं होंगी, तरह तरह के ख्वाब लगाए। एक इनकलाब आया, पुराने पाकिस्तान से जान छुड़ाने की बात की गई, नए पाकिस्तान की बात की गई कि नया पाकिस्तान आएगा, मगर वो इनकलाब जो है ना रेत की दीवार साबित हुआ। 9 मई के बाद हम देख रहे हैं कि इनकलाबी एक एक करके जो है ना पार्टी छोड़ रहे हैं, इमरान खान का साथ छोड़ रहे हैं। आज जो पीटीआई चैप्टर के, इस्लामाबाद चैप्टर के जो सदर थे अली नवाज़ अवान, साबिक एमएनए भी हैं, वो इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके स्पेशल एडवाइज़र भी थे इस्लामाबाद के हवाले से, तो आज उन्होंने भी पार्टी छोड़ दी। वो काफ़ी अरसे से रूपोश थे, उनके बारे में इतलात आई एक हफ़्ता भर पहले, 10 दिन पहले, कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। किसने गिरफ़्तार किया, कहाँ से गिरफ़्तार किया, कैसे गिरफ़्तार हुए, किसने अपने पास रखा, कोई इतलात नहीं है। मगर आज वो आए, बड़े हशाश विशाश थे, हंस रहे थे, वेस्टकोट उन्होंने पहनी हुई थी और वो उन्होंने आज इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन कर लिया। एक तरफ उनके अलीम खान खड़े थे, एक तरफ उनके जो है जहांगीर तरीन खड़े थे, ओन चौधरी खड़े थे, और वो उनके दरमियान उन्होंने उनकी पार्टी का जो एक फ़्लैग है, झंडा है, वो गले के अंदर पहना और पार्टी के अंदर शमूलियत इख्तियार कर ली। जहांगीर तरीन साहब ने भी तस्वीरें लगाई। पार्टी के दीगर काबरीन भी खुश हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान के कि एक और बड़ा पीटीआई का टूट के हमारे पास आ गया, एक और विकेट गिर गई है। मगर मैं इसे विकेट नहीं समझता, मैं इसको नहीं समझता कि ये विकेट गिरी है। ये एक चाल है जिसको इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी शायद नहीं समझ रही। इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। मगर ये इनकलाबी जितने भी छोड़ के जा रहे हैं ना, असद उमर हो गए, फवाद चौधरी हो गए, उस्मान डार हो गए, फ़ारूक हबीब हो गए, सदाकत अब्बासी हो गए, या दीगर महमूद ख़ान हो गए, परवेज़ खटक हो गए, या जहांगीर तरीन अलीम ख़ान हो गए। चलें, जहांगीर तरीन और अलीम ख़ान की तो एक पुरानी मुखासमत चली आ रही है, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर से तब से ही चली आ रही है। मगर ये जो जिन्होंने बाद के अंदर ये छोड़ा है ना, ये इनकलाबी जो थे ना, ये हमारे इनकलाबी लंडे के इनकलाबी साबित हुए हैं। इनको पता ही नहीं है इनकलाब होता क्या है। इन्होंने लोगों के, बच्चों के अंदर जो तकसीम है ना, सियासी तकसीम, उसको इतना फैला दिया है कि वो नफ़रत की हद तक बढ़ गई है। अब लोग आपस में इख्तलाफ नहीं करते, मुखालफत नहीं करते, वो मुखालफत पे उतर आते हैं, वो लड़ने पे उतर आते हैं। जो पॉलिटिकल क्यास है वो इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि मोहल्ले के अंदर, एक घर के अंदर लोगों का आपस में बैठना बड़ा मुश्किल हो गया है, दोस्तों का आपस में बैठना मुश्किल हो गया है। कोई बात करो तो आगे से लड़ने से आते हैं। इतनी ज़्यादा हमारे मुआशरे के अंदर जो पॉलिटिकल जो हालात हुए हैं पिछले 1.5-2 सालों के, उसकी वजह से शिद्दत पसंदी बढ़ चुकी है, लोगों के अंदर बर्दाश्त ख़त्म हो गई है। इन्होंने कहा कि हम इनकलाबी हैं, इमरान खान
تو بہت بڑے جو ہے نا انقلابی ہیں، وہ ملک کی تقدیر بدل دیں گے، ملک کو سنوار دیں گے۔ عمران صاحب تو ظاہر ہے وہ اپنی ایک تقریر کرتے تھے، مگر اگر اصل بیانیہ تو یہ لوگ پھیلاتے تھے نا ٹی وی کے اوپر۔ اب ان کا انقلاب ریت کی دیوار ثابت ہو رہا ہے، بہہ گیا ہے پانی کے اندر، اب پتہ نہیں چل رہا، ہر بندہ پارٹی چھوڑ کے جا رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب بھی بڑے انقلابی تھے، وہ بھی بڑے دعوے کیا کرتے تھے، وہ بھی بڑا رولا ڈالا کرتے تھے، مگر وہ پرائم منسٹر بنے، اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے جو ہے نا وہ پرائم منسٹر بنے تھے۔ فیض حمید صاحب نے جو ان کی ہیلپ کی تھی، قمر جاوید باجوہ نے ہیلپ کی تھی، اس کے بعد جو حالات بنے ہیں آپ کے سامنے ہی ہیں، جس طرح سے ان کی آپس میں لڑائی ہوئی ہے، ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی ہوئی ہے، اور جس طرح عمران خان بھولے ہیں، اس طرح سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ کس طرح سے جا رہا تھا سارا انقلاب۔ وہ سارا کام کر رہے تھے، مگر ان کو یہ نہیں پتہ تھا کہ فرح گوگی پنجاب کے اندر کیا کر رہی ہیں، ان کو یہ نہیں پتہ تھا کہ عثمان بزدار کس کی طرف سے کھیل رہے ہیں، محمود خان کس کی طرف سے کھیل رہے ہیں، وہ کس کے چیف منسٹر ہیں دونوں، وہ کس کو ہیلپ کر رہے ہیں، کون لوگ کرپشن کر رہے ہیں، کس کے گھر کے اندر سونے کے جو ہار آ رہے ہیں، ہیرے کے آ رہے ہیں، اور وہ جو ہیرے آ رہے ہیں 5 کیرٹ کے، 3 کیرٹ کے، وہ کس کے آشیرواد کے اوپر آ رہے ہیں۔ کوئی ان کو پتہ ہی نہیں تھا حالات کس طرف جا رہے تھے، ڈائمنڈ کس طرف سے لیے جا رہے ہیں، توشہ خانہ کا کاروبار کس طرح چل رہا تھا۔ توشہ خانہ سے چیزیں لینی بری بات نہیں ہے، لینی چاہیے۔ اب باہر جاتے ہیں تو ان کو پرائم منسٹر کو ہی ملتے ہیں، باقی لوگوں کو چیف منسٹرز کو ملتے ہیں، منسٹرز کو ملتے ہیں، لے لیں کوئی بات نہیں ہے، اگر ملک کا قانون ہے تو ضرور لیں، مگر اس کو کاروبار نہیں بنایا جا سکتا۔ آپ سستے لیتے جائیں، مہنگی بیچی جائیں، آپ اپنے بزنس تجوریاں بھریں، اور اس کے بعد پھر آپ الیکشن کمیشن کے اندر اس پیسے کو، اس مال کو، اس زیور کو، اس گھڑی کو، اس چیزوں کو آپ شو بھی نہ کریں۔ آپ کو تو شو کرنا پڑتا ہے، مگر خان صاحب نے نہیں کیا توشہ۔ آپ انقلابی تھے، مگر آپ نے سائفر کے اوپر بھی سمجھا، پھر ایسا انقلاب برپا ہوا کہ ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے مقدمہ چل رہا ہے۔ ہمیں ان انقلابیوں سے نا، اس طرح کے انقلابیوں سے جو ہے نا پاکستان کو ضرورت نہیں ہے، خدا را اس طرح کے انقلاب کی پاکستان کو ضرورت نہیں ہے۔ آپ کھلے اس کے ساتھ آئیں، آپ ایشوز پہ بات کریں، معیشت پہ بات کریں، یہاں پہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس کے اوپر بات کریں، جو دیگر معاملات ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، یہاں پہ کاروبار نہیں پلپ رہا ہے۔ ہم انڈیا کے اندر اتنی انڈسٹری پھل پھول گئی ہے، ان کی زراعت اتنی آگے چلی گئی ہے، ان کے زر مبادلہ کے ذخائر کہاں پہ چلے گئے ہیں، ان کی ایکسپورٹس اتنی بڑھ گئی ہیں، وہ ایک معیشت دنیا کی تیسری بڑی معیشت بن گیا ہے۔ اور ہماری اکانومی کا حجم دیکھیں $350 ارب پہ ہے، اور انڈیا کی اکانومی کا دیکھیں وہ $3500 ارب کے اوپر چلے گئے ہیں۔ تو کتنا فرق آ گیا۔ ہمیں اگر آگے بڑھنا ہے تو ہمیں معیشت کے میدان میں آگے بڑھنا چاہیے، آئی ٹی کے میدان میں انقلاب بڑھنے چاہیے۔ ہمیں ان کھوکھلے نعروں کی ضرورت نہیں ہے، اس سے عوام کا کوئی بھلا نہیں ہو رہا، سوائے شدت پسندی کے، سوائے نفرت کے، یہ جو ہے نا اس سے ہمیں کوئی نہیں ہو رہا۔ تو یہ جتنے انقلابی ہیں ان سے جو ہے نا پاکستان محفوظ رہے تو اچھا ہے۔ مجھے باقی یہ لگ رہا ہے جو علی نواز امان صاحب ویسے بڑے دبنگ آدمی ہیں، بڑے کمیٹڈ ہیں، بڑے، میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں، بڑے اچھے آدمی ہیں، اور بڑے نیچے سے ہیں، گراؤنڈ ان کے جو ہے نا عام جو ہے نا جو عام آدمی ہیں، وہ ایسا نہیں ہے کہ کسی بڑے جاگیردار کے بیٹے ہیں، اور وہ بالکل عام آدمی ہیں، مڈل کلاس فیملی سے اوپر آئے ہیں تو بڑی اوپر تک گئے ہیں، بڑے کمیٹڈ ہیں اپنی پارٹی کے ساتھ، اور عمران خان کے ساتھ بڑے لوئل رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں انہوں نے پریس کانفرنس اس لیے نہیں کی کہ کچھ دن پہلے ہی وہ جو ہے نا عثمان ڈار کے انٹرویو کے بعد یا صداقت عباسی کے انٹرویو کے بعد وہ ایک حلفیہ ویڈیو جاری کر چکے تھے۔ میں جو بھی آج کے اس کے بعد کہوں تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ میں جو ہے نا اسی حالات میں دے رہا ہوں، تو اس کے اوپر یقین کوئی نہ کرے۔ مجھے نہیں 9 مئی کے بارے میں عمران خان نے کچھ کہا، اور مجھے نہیں یہ کہا، اس لیے اس کو پریس کانفرنس نہیں کی گئی، انہوں نے کی، مگر مجھے لگتا ہے یہ سارا اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ یہ جو لوگ کافی دیر سے گئے تو جو شروع میں چھوڑ گئے پارٹی، جو استحکام پاکستان پارٹی بن گئی، جس طرح باقی چلے گئے جنہوں نے اپنی پارٹیاں بنا لی، پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین بنا لی، اور یہ وہ لوگ تو عثمان بزدار، محمود خان، پرویز خٹک، علیم خان جہانگیر، یہ تو نکل گئے، باقی الیکٹیبلز بھی نکل گئے، مگر جو اب لوگ پکڑے جا رہے ہیں نا، مجھے لگتا ہے یہ اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ یہ تو پہلے گھنٹے کے اندر پارٹی چھوڑ دیتے ہیں اور اس کے بعد پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہیں، اور پھر جو وہ بولتے ہیں عمران خان کے خلاف وہ بولی جائے۔ تو مجھے لگتا ہے یہ اسٹریٹجی کا حصہ ہے، کیونکہ جب وہ پی ٹی آئی میں تھے تو انہوں نے پہلے ہی ویڈیو بیان کے اندر کہہ دیا تھا کہ جناب کوئی کسی بات کو نہ مانا جائے میری کو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ ایکٹیو کتنے ہوتے ہیں۔ میں علی نواز امان پہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر وہ اس طرح سے ایکٹیو ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، ان کا کوئی عہدہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے، ان کے لیے جیت کے لیے آگے الیکشن ہے اس کے لیے کوئی کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں، یہ بالکل یہ ایک رسمی کارروائی تھی، جان چھڑانے کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا۔ یہ ساری چیزیں آئندہ دنوں میں کھل جائیں گی، مگر مجھے ایسے لگتا ہے یہ سب کچھ جو ہے نا پارٹی چھوڑی ہے، یہ اس کو عمران خان کی، پی ٹی آئی کے لوگوں کے آشیرواد حاصل ہے انہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔